अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तानी क्रिकेट और पाकिस्तानी क्रिकेटर्स, इनका और स्कैंडल्स और कंट्रोवर्सीज जो है उनका बड़ा ही चोली दामन का साथ है। ये कोई अभी की बात नहीं है, बल्कि शुरू से जब से पाकिस्तानी क्रिकेटर्स जो हैं वो फेम पाने लगते हैं तो कुछ ऐसी बातें सामने आती हैं, कुछ ऐसे किरदार सामने आने लग जाते हैं जो उनके पूरे के पूरे करियर को दांव पर लगा देते हैं। बाबर आजम इस वक्त पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान हैं और इस वक्त उन पर एक खातून सामने आई है जिसने इंतहाई घिनौने इल्जाम लगाए हैं। एंड दीज आर एक्चुअली वेरी सीरियस एलिगेशंस, बहुत ही सीरियस एलिगेशंस हैं, जिनसी एतबार से भी और माली लिहाज से भी, यानी कि दोनों एस्पेक्ट से उसने कहा है कि बाबर आजम सेक्सुअली भी करप्ट है और फाइनेंशियली भी करप्ट है। बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात है ये। और बाबर आजम इस वक्त पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान है। और आपको एक और बात बताऊं कि हमेशा से पाकिस्तानी क्रिकेट की हिस्ट्री जो है उसमें इस तरह के स्कैंडल्स आते रहे हैं, उसमें इस तरह की साजिशें आती रही हैं। उनके अंदर कभी तो दुश्मन होता है मुलव्वस और कभी इनकी अपनी नादानियां होती हैं, कभी इनकी अपनी कोताहियां होती हैं। हर दफा दुश्मन नहीं होता, और दुश्मन हो भी तो खुद भी इंसान को थोड़ा सा अपने किरदार का पक्का होना चाहिए और इस सब को करना चाहिए। अब ये लाहौर की लड़की जो है इसने बड़े ही संगीन इल्जामात लगाए हैं बाबर आजम साहब पे, और स्टार बल्लेबाज है पाकिस्तान के, इज अ स्टार क्रिकेटर। इनका करियर इस वक्त दांव पे लग चुका है। आज की इस वीडियो में ना सिर्फ आपको बताएंगे कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ कहा गया, साथ ही साथ जायजा लेंगे कि बहुत पीछे भी मैं आपको लेके जाऊंगा। रीसेंट कुछ मैं आपको पाकिस्तानी क्रिकेटर्स का बताऊंगा, जैसे ही दे रोज टू फेम, जैसे ही उनके पास थोड़ा सा फेम, शोहरत और नाम आता है तो उनके कुछ किरदार माजी से निकल के सामने आ जाते हैं जो कि उस सिचुएशन को कैश करते हैं। और साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि हो क्या सकता है बाबर आजम के खिलाफ, क्या ये बाबर आजम के करियर जो है उसे दांव पे लगा सकता है, क्या कुछ इस तरह का हो सकता है। इन तमाम तर चीजों को आज की इस तफसीली वीडियो में एनालाइज करेंगे। साथ ही साथ ये जो हैशटैग मीटू है इसका भी थोड़ा सा पोस्टमार्टम करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। और इसी तरह मुकम्मल ईमानदारी के साथ हकाइक पर मबनी सच्ची और मुस्तनद खबरें पूरी ईमानदारी के साथ मैं और मेरी टीम आपकी खिदमत में पेश करते रहे। ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त सूरत हाल जो है पाकिस्तान क्रिकेट की आपके सामने है, डामाडोल ऑलरेडी है। और पाकिस्तानी क्रिकेटर्स और स्कैंडल्स जो हैं उनका हमेशा से चोली दामन का साथ रहा है, हमेशा से। चाहे अगर आप माजी में जाएं और शोएब मलिक की शादी पे जाएं, भारत के अंदर बड़ी आग लगी। सानिया मिर्जा जो थी उनके ऊपर, उनसे इश्तिहार ले लिए गए, उनसे सब कुछ ले लिया गया भारत के अंदर। उस वक्त शोएब मलिक की भी एक नाम निहाद बीवी सामने आई थी, अगर आपको वो स्कैंडल याद हो। इस तरह हजारों केसेस हैं। वीना मलिक और मोहम्मद आसिफ का आपको स्कैंडल याद होगा। बहुत से केसेस ऐसे आते हैं जो सामने आते हैं। ये तो चले सेलिब्रिटीज की बात हो गई, कुछ हमारे ऐसे भी अभी रीसेंट अभी के, आप इमामुल हक देख लें, इमामुल हक के जो भांजे हैं, जैसे ही उनका इतना नाम आया उनके कुछ स्क्रीनशॉट्स, उनकी कुछ तस्वीरें, उनकी कुछ इंतहाई नामुनासिब हालत के अंदर उनकी कुछ तस्वीर, उनके मैसेजेस, और बड़े ही ऐसे मैसेजेस जो कि मुझे नहीं लगता मैं यहां पे आपके सामने वो बोल सकता हूं, वो सामने आए। उसके बाद शाहीन आफरीदी जो है उनकी एक ऑडियो कॉल, यंग लड़के हैं, उनकी एक ऑडियो कॉल सामने आई, वीडियो कॉल, और उसके अंदर वो आगे इसी तरह प्यार मोहब्बत की बातें कर रहे हैं। अब्दुल रज़ाक पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं, उनके साथ ऐसा हो चुका है। इमाद वसीम जब पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की उन्होंने कमान संभाली तो आपको याद होगा एक अफगानी लड़की सामने आई थी और जो लंदन में रहती थी, जिसने इमाद वसीम के साथ अपनी तस्वीर जो है वो शेयर की, और ये स्कैंडल भी पूरे पाकिस्तानी कौम के अंदर बड़ा ही खबरों की जीनत बनता रहा। ये कुछ अभी के रीसेंट छोटे मोटे स्कैंडल हैं जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। हम माजी में तो जा ही नहीं रहे, माजी में तो ये बात इतनी कोई वो रही है कि हम हर दौर में ये चीज होती रही है। यानी आप पुराने दौर में देखें, वसीम अकरम के टाइम पे देखें, आप उसके बाद न्यूजीलैंड का एक टूर हुआ था उसकी देख लें बात, तो दिस हैज बीन अ कॉमन थिंग। लेकिन ये चीज कॉमन नहीं होनी चाहिए थी, इस चीज के ऊपर तो हमें पहले करना चाहिए। इनमें से कुछ स्कैंडल ऐसे हैं जिनमें दुश्मन की साजिश होती है और कुछ ऐसे हैं जिनमें इनकी अपनी नादानी होती है। लेकिन मैं जाती तौर पे समझता हूं दुश्मन की साजिश भी हो तो नादानी इनकी अपनी है। ये खुद इनके मसले हैं ये, और खुद ये अपने किरदार से ढीले होते हैं जो ये इस तरह के काम करते हैं। इनके खिलाफ कभी कोई कार्रवाई की अगर बात की जाए, पहले मैं बाबर आजम के क्यों ना इल्जामात का हम जायजा ले लें कि उस खातून ने इल्जामात लगाए क्या हैं
کیا الزامات ہیں, کون خاتون ہے, کہاں سے اس کا تعلق ہے, پھر ہم دیکھیں گے کہ اس کا بابر اعظم کے کریئر پہ کیا امپیکٹ ہوگا, اور پھر ہم ذرا می ٹو کا بڑا پوسٹ مارٹم کریں گے کہ کہیں یہ اس پوری چیز کا تانا بانا می ٹو سے اور یہ جو نام نہاد ہمارے ملک کی فیمنسٹ ہیں ان کے ساتھ تو نہیں ملتا. یہ بھی میں آپ کے سامنے آج کی اس ویڈیو میں رکھنے جا رہا ہوں. سب سے پہلے اگر اس خاتون کی بات کی جائے, قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم پر لاہور کی یہ رہائشی خاتون ہے جس نے جنسی ہراسانی کا الزام عائد کیا ہے. تفصیلات کے مطابق لاہور پریس کلب کے اندر بکنگ کرا کے باقاعدہ پریس کانفرنس کی گئی, اور خاتون جو ہے اس کا نام ہے حمزہ. یہ اسے انگلش میں سپیلنگز کے اندر حمزہ بھی لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ حمزہ مختار کون ہے, لیکن یہ HAMZA ہے, لیکن یہ اردو میں نام ہے حمزہ مختار خاتون ہے. اس کا کہنا تھا کہ بابر اعظم 10 سال سے 10 years مجھ سے شادی کرنے کے نام پہ, مجھے شادی کے نام پر جنسی ہراسگی کا نشانہ بنا رہا ہے. اب ان کی کہانی کیا ہے اور یہ کیا باتیں کر رہی ہیں؟ حمزہ مختار نے مزید کہا کہ 10 سالوں میں بابر اعظم نے مجھ سے کروڑوں روپے لیے جس سے ابھی تک 1 روپیہ بھی واپس نہیں کیا, یعنی کہ کروڑوں روپے کا الزام ہے. آگے جا کے تھوڑا اس کا اینالائز کریں گے. اس کے اندر اس الزام کے اندر تھوڑی سی بات عجیب لگتی ہے اور جو میرے ذہن نے نہیں قبول کی, ہو سکتا ہے آپ کا ذہن بھی اس بات کو قبول نہ کرے. پہلے ہم تفصیلات ڈسکس کر لیں. حمزہ مختار نے مزید کہا ہے کہ بابر اعظم کی فیملی ان پر 1 روپیہ خرچ نہیں کرتی تھی, وہ کئی سالوں تک مجھ سے اپنا جیب خرچ لیتے رہے, لیکن جب سے بابر اعظم قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بنے ہیں تب سے مجھ سے رابطہ نہیں کر رہے. یہ ان کا الزام ہے. انہوں نے مزید کہا کہ بابر اعظم کے خلاف تھانہ نصیر آباد اور PCB میں بھی کارروائی کی درخواستیں دی, لیکن ابھی تک ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوا. حمزہ مختار نے مطالبہ کیا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ فوری طور پر بابر اعظم کے خلاف ایکشن لے اور اسے کپتانی سے ہٹائے, ورنہ میں PCB کے دفتر کے سامنے خود کو آگ لگا کے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لوں گی. اب ان کی کہانی ہے کیا, یہ بھی حمزہ مختار صاحبہ نے اپنی اس پریس کانفرنس کے اندر بتایا ہے. انہوں نے بتایا کہ بابر اعظم اور میں ایک ہی محلے میں رہتے تھے. وہ میرا اسکول فیلو تھا. 2010 میں اس نے مجھے گھر آ کر پروپوز کیا جسے میں نے قبول کیا. بابر اور میری فیملی نے ہمیں انکار کر دیا. حمزہ نامی لڑکی نے قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان پر یہ سنگین الزام کا عائد کیا کہ 2010 میں یہ پروپوزل ہوا. 2011 میں بابر کورٹ میرج کے نام پر مجھے گھر سے بھگا کر لے گیا. گلبرگ اور پنجاب سوسائٹی میں کرائے کے مکانوں میں رہے. بابر نے حالات کے پیش نظر نکاح کرنے سے منع کر دیا. خاتون کہتی ہے کہ میں نے نوکری کی, بابر کو کرکٹر بنانے میں میرا کردار ہے. میری اپنے سیلون سے جتنی انکم ہوتی تھی وہ میں بابر کو دیتی تھی. قومی ٹیم میں نام آتے ہی اس کا رویہ تبدیل ہونا شروع ہو گیا. حالات ایسے تھے کہ میں گھر نہیں جا سکتی تھی. اب یہ الزام جو ہے اس میں کتنی صداقت ہے, اس کی تحقیقات تو PCB کر سکتا ہے, اس کی تحقیقات تو پاکستان کے ادارے کر سکتے ہیں, پولیس کر سکتی ہے, لیکن کچھ چیزیں ہیں اس کے اندر جس کا ہمیں تھوڑا سا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے بابر اعظم کا کچھ نہ کچھ تو نارملی ایسے کیسز میں تھوڑا سا ان کے اینڈ پہ غلطی ہوتی ہے اور تھوڑا سا ان کے اینڈ سے کام خراب ہوتا ہے ہر کیس میں, کہ آواز اٹھتی ہے جب, لیکن کبھی کبھی پھر باتوں کو بڑھاوا بھی دیا جاتا ہے. جیسے یہ خاتون کہتی ہیں کہ میں سیلون پہ کام کرتی تھی اور میں نے بابر اعظم کو اپنی ماہانہ انکم دیتی تھی. ساتھ ہی انہوں نے کہا میں نے بابر اعظم پہ کروڑوں لگائے ہیں. مجھے پاکستان کا کوئی ایسا سیلون نہیں پتا جو کسی شخص کو کروڑ پتی بنا دے تنخواہ دے کے. تو یہ ایک چھوٹی سی چیز ہے جو میرے ذہن نے جسے اینالائز نہیں کیا اور میرا ذہن اسے سمجھنے سے تھوڑا سا قاصر تھا. البتہ جو دیگر الزامات ہیں وہ انتہائی سنگین نوعیت کے الزامات ہیں, اور بابر اعظم اس وقت پاکستانی کرکٹ ٹیم کی کپتانی کر رہے ہیں, اور ان کا جو پورا یہ جو سچویشن ہے, یہ جو پوری سینیریو ہے, اس کے اندر آپ دیکھ لیں کہ ہمیشہ سے ایسے ہی ہوتا آیا ہے کہ کارروائی جو ہے وہ ہوتی ہے. اب میں اگر می ٹو کی بات کروں, می ٹو کی سب سے بڑی اور سب سے ایگزیکٹ مثال اس وقت ایک ہے علی ظفر اور میشا شافی کا کیس. یہ می ٹو کے اندر صرف اور صرف یہ کہتے ہیں کہ کوئی ثبوت نہیں, 2010 میں زیادتی ہوئی, آپ 2025 کیا 2050 میں بھی اگر الزام لگائیں گی بغیر ثبوت کے ہم اس شخص کا کریئر تباہ کر دیں گے. البتہ ایسے نہیں ہونا چاہیے, ثبوت پرووائڈ کریں, صرف الزام زبانی کلامی نہ ہو. اور یہی اس کیس میں بھی آپ دیکھیں ایک سب سے بڑی دلچسپ اور بڑی حیرت والی بات ہے, 10 سال پہلے کیا, 2-3 سال تک آپ کو ذلیل کیا اس آدمی نے, آپ ویٹ کیوں کرتے ہیں اس آدمی کے پاکستان کا سب سے بہتر کرکٹر بننے کا؟ آپ ماضی میں دیکھ لیں جتنے سکینڈلز آئے ہیں, تب تک چپ بیٹھیں گے. جب وہ دیکھیں گے کہ یہ آدمی کپتان بن گیا, یہ آدمی پاکستانی ٹیم کا سب سے بہترین کھلاڑی ہے, جب وہ دیکھیں گے کہ پاکستانی ٹیم اس کے اوپر بہت زیادہ ریلائی کر رہی ہے, تب اس طرح کے الزامات لگانے شروع کر دیے جاتے ہیں. اور ماضی میں تو چلے ان الزامات کی انٹینسٹی کم ہوتی تھی, اب ان کے پیچھے می ٹو مافیا ہے,
اور یہ میٹو مافیا اگر ہم یہ کہیں کہ خواتین کو اپنے ہراسانی جو ہے اس کے اوپر نہیں بولنا چاہیے تو غلط ہوگا. ہم اسے سپورٹ کرتے ہیں لیکن میٹو کے غلط استعمال کو ہم مزید زیادہ اس کے خلاف ہیں. ہم ہراسانی کے بھی خلاف ہیں اور میٹو کے غلط استعمال. دیکھیں بڑی بچیاں ہیں پاکستان میں, بڑی بہنیں ہیں, بڑی بیٹیاں ہیں جو ملک گھر سے باہر جاتی ہیں روزگار کمانے کے لیے, گھر کے حالات ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. ان کے ساتھ کوئی ہراسانی کرتا ہے وہ میٹو کیا, ہم اس آدمی کی کھال اتارنے کا مطالبہ بھی کرتے ہیں حکومت پاکستان سے, اور کسی کی بچی کو ایکسپلائٹ کرنے والے شخص کی کھال ہی اترنی چاہیے لیکن ثبوت کچھ تو ہو, کیونکہ پھر غلط استعمال ہوتا ہے اس کا. تو آنے والے چند دنوں میں اس کا بھی کیس کا بھی جو ہے دی اینڈ ضرور ہوگا اور کچھ بابر اعظم کی طرف سے بھی آئے گا, کیونکہ یہ صرف اور صرف ابھی ریسنٹ میں نے جس طرح آپ کو بتایا شاہین آفریدی ہیں, امام الحق ہیں, اماد وسیم ہیں, ان کی طرح یہ صرف اور صرف تصاویر نہیں ہیں, یہ صرف اور صرف اس طرح نہیں, یہ بڑے ہی سنگین الزامات ہیں. فائنینشیل کرپشن کے الزامات بھی ہیں کہ پیسے لیے واپس نہیں کیے اور اس کے اوپر پھر قانون بھی حرکت میں آتا ہے, اور کسی کو شادی کا جھانسا دے کے اس کے ساتھ 10 سال تک اسے جنسی استحصال کرنا, یہ بھی ایک سیریس ایلیگیشن ہے. مجھے لگتا ہے کہ ذاتی طور پہ اس سب کی تحقیقات ہونی چاہیے اور سچ جو ہے وہ قوم کے سامنے آنا چاہیے, کیونکہ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے کپتان ہیں, میرے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور سب سے بہتر ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ظاہر بات ہے کپتان از دا فیس آف دا ٹیم, تو اس کے اوپر کارروائی ضرور ہونی چاہیے. مخدوم جان کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی بہت خیال رکھیے گا, اور اس ملک پاکستان یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے, اس کا ضرور خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.